चौधरी शुजात हुसैन के घर जाके मियां बरादरान ने मुलाकात की है। नून लीग पंजाब में इस वक्त मोस्ट फेवरेट जमात है, तो जो हालात भी हैं वो नून लीग के लिए बहुत ज़्यादा साजगार नज़र आ रहे हैं। शेख साहब, इसमें अगर ये सीटों की एडजस्टमेंट करते हैं तो इन सीटों की एडजस्टमेंट से मुस्लिम लीग नून को फर्क नहीं पड़ेगा? हकीकत वो तो तारिक बशीर चीमा साहब हैं, कोई इसमें इनके क्या मुफादात हो सकते हैं? वो हमायत उन्होंने पीडीएम की गवर्नमेंट की थी। शहबाज शरीफ को वजीर आज़म बनाने में बड़ा कलीदी किरदार था। मुस्लिम लीग काफ है, उसका मैं समझता हूँ वजन तो फिर है ना। आला सतह का वफ्द था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, जो चलकर चौधरी शुजात हुसैन साहब के घर पे गया है। मुस्लिम लीग नून घबरा के क्यों इस तरह की मुहिम चला रही है? घबरा के नहीं चला रही, देखें ये घबराना ही है ना, हर सियासी पार्टी के साथ मिल रहे हैं। नहीं तो इसमें कोई बुराई तो नहीं है। पंजाबी ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਉਂਦਰਾ ਸਿਸਟਮ ਚੱਲਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਉਂਦਰਾ ਪਾਇਆ है। भुट्टो केस पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अगले हफ्ते तक मुकर्रर कर दिया कि केस को समाअत होगी। जुल्फकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल है, जो मेरे और आपके कहने पे नहीं है, जुडिशल मर्डर ये अदलिया ने ही कहा है, तो अब वो जिंदा तो नहीं हो सकते, लेकिन तारीखी तौर पर दुरुस्त भी जरूरी है। आबादी में बसने वाले सांप बहुत जहरीले। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर विकी और आप देख रहे हैं 96 न्यूज़ ड्रामा का प्रोग्राम बेलगाम। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है मियां बरादरान की चौधरी शुजात से मुलाकात और भुट्टो रेफरेंस का क्या बनेगा। तो आइए हम अपने साथी शेख उस्मान पे इस सारे मामले पे बात करते हैं। शेख साहब, आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहते हैं। शेख साहब, जैसे जैसे इलेक्शन करीब आ रहे हैं, मियां बरादरान की मुलाकात भी बहुत बढ़ रही हैं। जैसा कि हाल ही में इन्होंने अभी चौधरी शुजात हुसैन के घर जाके मियां बरादरान ने मुलाकात की है, तो इसका क्या बनेगा? इस मुलाकात के क्या असरात हो सकते हैं? जी, अभी तो इंतखाबी मुहिम शुरू हुई है, तो इसमें सियासी तौर पर दोस्तियां भी बनेंगी और बड़े मामला इत्तेहाद भी कायम होंगे, सीट एडजस्टमेंट भी होगी। तो बज़ाहिर आज की मुलाकात जो है वो थोड़ी सी हैरानकुन इस मायने में है कि नून लीग पंजाब में इस वक्त मोस्ट फेवरेट जमात है। जी जी। तो जो हालात भी हैं वो नून लीग के लिए बहुत ज़्यादा साजगार नज़र आ रहे हैं। अब आप इस चीज़ पे गौर करें कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग है और स्पेशली अब जो धड़ा चौधरी शुजात साहब की ज़ेरे क़यादत है एक्शन में, तो अवामी तौर पर बज़ाहिर इतनी इनकी पजीराई नहीं नजर आती ऑन ग्राउंड पे। नून लीग की इसकी पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी शुजात साहब की पार्टी की बात कर रहा हूँ मैं। जी जी। कि वो अब अगर इनके साथ इत्तेहाद करते हैं तो कितना फायदा होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को। शेख साहब, इसमें अगर ये सीटों की एडजस्टमेंट करते हैं तो इन सीटों की एडजस्टमेंट से मुस्लिम लीग नून को फर्क नहीं पड़ेगा? मुझे नहीं समझ आ रही इसकी कि नून लीग को फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, या मुस्लिम लीग जो है शुजात साहब की इनको फ़र्क क्या पड़ेगा। बहरहाल बेनिफिशरी जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है वो मुस्लिम लीग काफ़ी होगी, क्योंकि इन्होंने कुछ 2 कौमी असम्बली की सीटों के ऊपर सीट एडजस्टमेंट कर रहे हैं और कुछ 4-5 सूबाई असम्बली की मिल जाएंगी सीटें। तो उसमें अब देखें कि जो हकीकत है वो तो तारिक बशीर चीमा साहब हैं, तो वो यानी कि इलेक्टेबल है और वो बहुत अरसे से जीतते रहे हैं। इवन एक दफ़ा एतजाज़ हसन, जब ये तारिक बशीर चीमा साहब पीपल्स पार्टी में थे, तो एतजाज़ हसन साहब को भी इन्होंने उधर से ज़िमनी इलेक्शन में जितवा कर कौमी असम्बली में पहुंचाया था। ठीक है। तो ये अब क्या इसके अब क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग काफ को साथ लेके मुस्लिम लीग नून जोन सी है, कोई इसमें इनके क्या मुफादात हो सकते हैं? मुफादात नहीं है मेरे ख्याल से। जो चौधरी शुजात हुसैन साहब ने पीडीएम की गवर्नमेंट पे एहसान किया था कि जब एक एक सीट बहुत ज़्यादा कीमती थी, तो उसमें जो ये तारिक बशीर चीमा साहब की और उनके बेटे की चौधरी सालक हुसैन की सीट थी, वो हमायत उन्होंने पीडीएम की गवर्नमेंट की थी। शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनाने में इनका किरदार बड़ा कलीदी किरदार था, लेकिन अगर काफ लीग का जी, लेकिन वो राब्ते सारे, अब हैरानगी की जो बात है उधर आए कि वो ये सारे राब्ते जनाब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से थे। जी जी। और आपको पता होगा कि जरदारी साहब ने तो मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ को भी चौधरी परवेज़ इलाही के लिए भी रजामंद कर लिया था कि उन्हें वज़ीर आला पंजाब लगा दिया जाए।
تو اب اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر پنجاب میں مقبولیت ہوتی تو میرا خیال ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس کرنا زیادہ پسند فرماتے ہیں. تو شیخ صاحب جتنی مسلم لیگ کاف ہے اس کا میں سمجھتا ہوں وزن تو پھر ہے نا کہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو جا کے ملنا پڑ رہا ہے. جو اب آپ یہ دیکھیں کہ میاں برادران مسلم لیگ کاف سے ملے ہیں, ایم کیو ایم سے بھی ملے ہیں, اور دیگر بھی جو سیاسی پارٹیاں ہیں اگر ان میں بھی سیٹوں کی ایڈجسٹمنٹ کریں گے تو ان کے پاس بچے گا کیا؟ اب آپ اس کو دیکھیں کہ ایم کیو ایم سے ملاقاتیں ضرور ہوئی ہیں لیکن ادھر تو ان کا معاملہ طے ہو گیا. نہیں, آج کی جو ملاقات ہے اس کی اہمیت کا اندازہ اس طرح لگائیں کہ یہ ایک اعلیٰ سطح کا وفد تھا پاکستان مسلم لیگ نون کا جو چل کر چودھری شجاعت حسین صاحب کے گھر پہ گیا ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ ذہن میں رکھیں. اور گراؤنڈ پہ جو لوگ تو مذاق اڑاتے ہیں نا یہ شجاعت صاحب کی پارٹی بالکل وہ چھوٹی سی پارٹی ہے اس میں یعنی کہ نہ اتنا ووٹ بینک ہے. اگر ایم کیو ایم کی بات کریں تو ایم کیو ایم کے پاس گراؤنڈ پہ کچھ تو ووٹ ہے نا یار. ضمنی الیکشن میں یا پچھلے دور میں کچھ 10-20 ہزار ان کے نمائندوں نے ووٹ لیے تھے کراچی سے. تو ایم کیو ایم کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا چودھری شجاعت حسین صاحب کی پارٹی سے. اب ایم کیو ایم سے اتحاد کا پاکستان مسلم لیگ نون کو کراچی کی حد تک تو فائدہ ہو سکتا ہے نا کہ ادھر دونوں مل کے الیکشن لڑے تو مسلم لیگ نون کے بھی ایم این اے جیتے تھے. تو اب ہو سکتا ہے کہ یہ مل کے تو دونوں پارٹیوں کا جو ووٹ بینک ہے وہ مل جائے تو کچھ بہتر رزلٹ نتائج دے سکیں. اچھا. تو شیخ صاحب اچھا ویسے ایک مزے کی بات یہ ہے کہ یہ اتنا مسلم لیگ نون گھبرا کے کیوں اس طرح کی مہم چلا رہی ہے؟ گھبرا کے نہیں چلا رہی. دیکھیں یہ گھبرانا ہی ہے نا, ہر سیاسی پارٹی کے ساتھ مل رہے ہیں نہیں تو اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے. اگر چودھری شجاعت حسین صاحب نے برے وقت میں میاں شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے میں کردار ادا کیا تھا, ٹھیک ہے, تو اب وہ وقت آ گیا نا. پنجابی اتنے پنجاب دے وچ نیوندرا سسٹم چلدا ہے کہ جدوں انہاں دا وقت سی انہاں نے نیوندرا پایا ہے. اب نون لیگ چونکہ طاقت میں ہے تو شیخ صاحب اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ کاف جو سی سیٹوں کی ایڈجسٹمنٹ پہ وزارتیں بھی لے گی. وہ تو بعد کی بات ہے کہ جو حکومت آئے گی یہ جیتتے ہیں, کتنی نشستیں ہوتی ہیں الائنس میں ہوتا ہے اتحادی, ایک سیٹ والے بھی اتحادی ہیں, تو کوئی اس میں یعنی کہ ناممکنات میں سے نہیں ہے. اچھا شیخ صاحب, بھٹو کیس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اگلے ہفتے تک مقرر کر دیا کہ کیس کو سماعت ہوگی, تو اس کا پس منظر کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, پاکستان کی عدالتی تاریخ میں جہاں پر بہت زیادہ عدالت کے اوپر سوالیہ نشان بنتے ہیں تو اس میں سے ایک سب سے بڑا نشان ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل ہے, جو میرے اور آپ کے کہنے پہ نہیں ہے. جوڈیشل مرڈر یہ عدلیہ نے ہی کہا ہے. تو یہ انتہائی اہم کیس ہے. اس سے دیکھیں ہونا ہوانا کیا, ایک تاریخی طور پہ جو غلطی ہوئی ہے اس کی درستگی ہو جائے گی. اور یہ ریفرنس آصف علی زرداری صاحب نے بطور صدر پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھیجا تھا, جو 2011 سے پینڈنگ چلا آ رہا ہے. تو اب امید ہے کہ یہ اس کی سماعت ہوگی اور جناب چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب جہاں پر عدلیہ کے لیے اور اقدامات اکٹھے کر رہے ہیں تو اس میں سے یہ بھی بہت اچھا قدم ہوگا اگر اس فیصلے کو جب کوئی جج نہیں قبول کرتا. کوئی چھوٹی عدالتوں میں آپ ریفرنس دیں کہ یہ جی 109 میں پھانسی ذوالفقار, وہ اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں, جج نہیں مانتے, عوام بھی نہیں مانتی, کوئی بھی نہیں اس فیصلے کو مانتا. تو پھر اس کی درستگی انتہائی ضروری ہے اور انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ اس کا فیصلہ ان قریب آئے گا. تو کیا ہو سکتا ہے فیصلہ اس کا؟ فیصلہ یہ میرا خیال ہے کہ جو ہر زبان زدے عام ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا عدالتی قتل ہوا تھا, جوڈیشل مرڈر ہوا تھا. تو اب کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ شیخ صاحب کوئی اپنا قانون لاگو کر دیا جائے عدالت کی طرف سے, اس طرح کے عدالت کی طرف سے فیصلہ ہی آئے گا. اب مجھے بتائیں نا کہ اس میں کیا ہو سکتا ہے. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگا دی گئی, پاکستان ایک اپنے عظیم ترین رہنما سے محروم ہو گیا, تو اب وہ زندہ تو نہیں ہو سکتے, لیکن تاریخی طور پر درستگی ضروری ہے اور یہ عدالت کا کام ہے. اس کی بالکل اگر آپ نے قوموں نے بڑھنا آگے تو اپنے ماضی کے غلط فیصلوں سے جان چھڑانا ہوگی.
دیکھیں اگر یہ شیخ صاحب عدالتی قتل ہوا ہے تو اس میں یہ اس کا سد باب کیا ہوگا؟ سر یہ عدالتی قتل تو بظاہر اب ظاہری بات ہے گلے میں تو اس کے پڑے گا نا جو سامنے ہے. بیسیکلی تو یہ ان کے فیصلہ عدالتوں نے سنایا تھا لیکن آیا کہیں اور سے تھا. اس کا کوئی ایک کردار نہیں ہے تو کم از کم سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی حد تک اس کی وہ تصحیح کر لے. اچھا جی شیخ صاحب یہ اب عدالت پہ ساری ذمہ داری ہے. جی بالکل. تو اب دیکھیں کہ اگلے ہفتے تک سماعت اس کی شروع ہونی ہے اور کیا فیصلہ آتا ہے. تو ناظرین کو آج کوئی آپ شعر نہیں سنائیں گے؟ شعر سارے سپیرے ڈھونڈ رہے تھے ویرانے میں بین لیے. سارے سپیرے ڈھونڈ رہے تھے ویرانے میں بین لیے. آبادی میں بسنے والے سانپ بہت زہریلے تھے. واہ جی واہ، بہت اچھے. ناظرین آپ نے سنا اور شعر بھی سنا اور امید کرتے ہیں کہ ہمارا آج کا ٹاپک بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. 96 نیوز نامہ کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا. آخری بات، سانپ سے نہ ڈرو کیونکہ وہ سرے عام ڈستا ہے. ان کم ظرفوں اور منافقوں سے ڈرو جو اپنا بن کر ڈستے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے اور شیخ عثمان کو اجازت دیجیے. اگلے پروگرام میں پھر ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.